مولا ہم کو نیک بنا دے اپنی الفت دل میں بسا دے الہی الہی کرم کر الہی عمل کا وہ جذبہ عطا یا الہی عمل کا وہ جذبہ عطا یا الہی گناہوں سے مجھ کو بچایا الہی عمل کا میں پانچوں نمازیں پڑھوں با جماعت میں پانچوں نمازیں پڑھوں با جماعت ہو توفیق ایسی عطا یا الہی ہو توفیق ایسی عطا یا الہی میں پڑھتا رہوں سنت وقت ہی پر میں پڑھتا رہوں سنت وقت ہی پر ہوں سارے نوافل ادا یا الہی ہوں سارے نوافل ادا یا الہی دے شوق تلاوت دے ذوق عبادت رہوں با وضو میں صدا یا الہی ہمیشہ نگاہوں کو اپنی جھکا کر کروں خاشعانہ دعا یا الہی کروں خاشعانہ دعا یا الہی عمل کا وہ جذبہ عطا یا نیکی کی دعوت میں سستی ہوں مجھ سے بنا شائق قافلہ یا الہی سعادت ملے درس فیضان سنت کی روزانہ دو مرتبہ یا الہی میں مٹی کے سادہ سے برتن میں کھاؤں میں مٹی کے سادہ سے برتن میں کھاؤں چٹائی کا ہو بستر یا الہی چٹائی کا ہو بستر یا الہی صدائے مدینہ دعا
روزہ نہ صدقہ ابو بکر و فاروق کا یا الہی ہمیشہ کروں کاش پردے میں پردہ تو پیکر حیا کا بنا یا الہی میں نیچی نگاہیں رکھوں کاش اکثر میں نیچی نگاہیں رکھوں کاش اکثر عطا کر دے شرم و حیا یا الہی عطا کر دے شرم و حیا یا الہی مولا جذبہ عطا ہر ایک مدنی انعام اے کاش پاؤں کرم کر پڑے مصطفیٰ یا الہی لباس اپنا سنت سے آراستا ہو امام ہوں سر پر سجایا الہی سبھی رخ پہ ایک مشت داڑھی سجائے سبھی رخ پہ ایک مشت داڑھی سجائے بنے عاشق مصطفیٰ یا الہی بنے عاشق مصطفیٰ یا الہی کی خدمت یقیناً سعادت ہو توفیق اس کی عطا یا الہی ہو اخلاق اچھا ہو کردار ستھرا مجھے متقی تو بنایا الہی وسیلے مزاج اور تمسخر کی خصلت وسیلے مزاج اور تمسخر کی خصلت سے عطار کو تو بچایا الہی سے ہم سب کو بھی تو بچایا الہی مولا جذبہ عطا یا بنا دے مولا جذبہ عطا یا بنا دے گناہوں سے مجھ کو گناہوں سے مجھ کو بچایا الہی